ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سے پہلے کی آیت میں یہ ذکر فرمایا کہ تم اللہ کے نام کو قسموں کا نشانہ نہ بناؤ، بلا وجہ قسم نہ کھاؤ، جھوٹی قسمیں نہ کھاؤ. اسی کے تعلق سے یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 225 اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے، قسم ہی کے احکامات بیان فرماتے ہوئے کہ لا یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم. رب فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری لغو قسموں پر تمہاری گرفت نہیں فرمائے گا، تمہارا مواخذہ نہیں فرمائے گا، تمہاری پکڑ نہیں فرمائے گا. میں نے گزشتہ تفسیر میں جو آخری ہماری بات چل رہی تھی وہ یہ کہ قسم کی تین قسمیں ہیں، تو اس میں سے ایک قسم یہ ہے قسم لغو، جس پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس پر اللہ تم سے کوئی مواخذہ، کوئی پکڑ، کوئی گرفت نہیں فرمائے گا، نہ اس پر کوئی گناہ ہوگا، نہ کوئی کفارہ دینا لازم آئے گا، کچھ بھی لازم نہیں آئے گا. یہ قسم میں نے گزشتہ اتوار بتایا تھا کہ یہ قسم لغو، جو گزشتہ بات پر جو خبر ہمیں ملی ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ صحیح بات ہے اور ہم نے اس بات پر قسم کھا لی، کسی گزشتہ زمانے کی بات پر. مثال کے طور پر ہم نے یہ قسم کھا لی کہ جیسے ہمارے مؤذن صاحب گئے ہوئے ہیں، اب بندے نے کیا کہ یار آ گئے مؤذن صاحب، آ گئے. کہا نہیں نہیں ابھی کہاں سے آیا، ابھی تو گئے ہوئے ایک ہی مہینہ، ابھی نہیں آ سکتے. کہنے اللہ کی قسم آ گئے، میں نے دیکھا ہے. اب اسے یعنی پتہ چلا تھا، یا اس نے کسی مؤذن صاحب جیسے انسان کو دیکھ لیا تھا، یا اسے یہ خبر ملی تھی کہ آ گئے. وہ اتنا کنفرم تھا، اتنا کانفیڈنس کہ قسم کھا گیا، اللہ کی قسم آ گئے بالکل. بعد میں پتہ چلا کہ نہیں آئے، تو یہ جھوٹی قسم تھی، غلط، یعنی کہ قسم لغو تھی. اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی، چونکہ آپ نے تو یہی سمجھ کر قسم کھائی کہ میری بات سچی ہے، یہ سمجھ کر آپ نے قسم کھائی، تو اللہ تعالیٰ اس پر کوئی مواخذہ نہیں فرمائے گا اور اس پر کوئی کفارہ بھی لازم نہیں، یہ بیکار ہے. لغو معنی بیکار، یہ باطل اور بیکار کی قسم تھی، فالتو گئی. دوسری قسم ہے قسم خموس، قسم یمین خموس کہتے ہیں، قسم خموس یہ دوسری قسم ہے، یہ بھی گزشتہ ہی پر کھائی جاتی ہے، جو کام ہو چکا اسی پر کھائی جاتی، لیکن جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھائی جائے. بندے کو پتہ ہے کہ نہیں آئے، ایسا ہوتا ہے نا کہ مثال کے طور پر اسکولوں میں ہمارے طالب علم جو طلبا اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، یا کبھی ہمارے دوست و احباب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ایک بچہ دوسرے سے بچے سے کہتا ہے تیرے ابا بلا رہے تھے. کہا نہیں یا میرے ابا تو نہیں، یہ بار اللہ کی قسم بلا رہے ہیں، بہت غصے میں ہیں، بہت غصے میں، اللہ کی قسم بلا رہے ہیں صحیح میں. اب یہ بندہ ڈر، اسے ڈرانے کے لیے، وہ جانتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے، لیکن یہ جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھائی، تو پھر اس پر گناہ ہوگا. یہ ہے قسم خموس، جھوٹی قسم کھانا. اس پر کفارہ تو نہیں ہے، کوئی سزا نہیں، لیکن اس پر گناہ ہوگا، یعنی کہ آخرت میں اس پر صرف گناہ ہوگا، دنیا میں اس پر کوئی سزا نہیں. اور تیسری قسم ہے قسم منعقدہ، آنے والے کام کے بارے میں قسم کھانا کہ اگر، یعنی کہ اللہ کی قسم میں یہ کام کروں گا، اللہ کی قسم میں اس کو ماروں گا، اللہ کی قسم میں اس سے بات نہیں کروں گا، یہ قسم، یہ ہے قسم منعقدہ. اب یہ قسم منعقدہ میں کبھی یعنی کفارہ تو واجب ہوتا ہی ہے، اگر وہ کام نہ کیا تو کفارہ واجب ہوگا. اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ اس قسم کو توڑ دینا یہ ثواب کا کام ہوتا ہے. مثال کے طور پر کسی نے قسم کھا لی، اللہ کی قسم میں کبھی نماز نہیں پڑھوں گا، قسم کھا لی، یا کسی بات پر غصہ آیا اور قسم کھا لی کہ اللہ کی قسم میں نماز نہیں پڑھوں گا، تو اب اس قسم کو توڑ دینے پر ثواب ہے اور کفارہ ادا کرے، آخرت میں کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن دنیا میں اس پر کفارہ لازم آئے گا، قسم توڑنے کا کفارہ. اس کفارے کا ذکر سورہ مائدہ میں آگے آئے گا، لیکن میں ابھی فی الحال صرف اتنا بتا دوں کہ قسم کے کفارے میں سب سے پہلے ہے
کہ بندہ 10 غریب و مسکینوں کو کھانا کھلائے، دو وقت 10 مسکینوں کو کھانا کھلائے، اور اگر کوئی اتنا کیپیبل نہ ہو تو پھر وہ 3 دن کے روزے رکھے، پھر 3 دن کے روزے رکھ سکتا ہے۔ تو بہرحال یہاں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا، سب سے پہلے آیت نمبر 224 میں تو حکم دیا کہ تم بیکار کی قسمیں ہی نہ کھاؤ، قسمیں کھانے کی عادتیں نہ بناؤ، نیک کاموں میں قسم نہ کھاؤ۔ اب قسم کا آگے حکم ایک اور 225 نمبر کے آیت میں بیان فرمایا کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، تمہاری لغو قسموں میں اللہ تمہاری پکڑ نہیں فرمائے گا، اللہ تمہارا مواخذہ نہیں فرمائے گا، نہ اس پر کوئی کفارہ ہے نہ کوئی گناہ۔ اللہ نے آسان کر دیا کہ کبھی کبھی اس طرح کی یعنی بات ہو جاتی ہے، بندہ سمجھتا یہ ہے کہ میں سچی بول رہا ہوں، سچ بول رہا ہوں، وہ ہوتا نہیں، واقع میں نہیں ہوتا۔ تو پھر اچھا یہ ایک بات اور یہ کہ وہ جو جھوٹی قسم کھاتا ہے، مثال کے طور پر ایک نے کہا کہ یعنی اسے پتا ہے کہ مؤذن صاحب نہیں آئے، اسے پتا ہے کہ مؤذن صاحب نہیں آئے، لیکن اس نے ایسے ہی کسی کے یعنی کہا کہ مؤذن صاحب آ گئے، کہا کہ نہیں آئے، کہا نہیں اللہ کی قسم آ گئے، واقعی آ گئے، میں نے دیکھا ہے، نہیں دیکھا ہے اس نے، اور وہ جانتا ہے کہ نہیں آئے، لیکن جھوٹی قسم کر رہا ہے اللہ کی قسم آ گئے۔ تو اب جو ہے اس بندے پر یعنی وہ جانتا تھا کہ یہ صحیح نہیں ہے لیکن اس پر اس نے قسم کھائی، تو بندہ گنہگار ہوگا، گنہگار ہوگا۔ اب اگرچہ مؤذن صاحب آ گئے ہو، واقعی میں آ گئے، اس نے قسم، یہ اسے پتا تھا کہ نہیں آئے، اور اس نے جھوٹی قسم کھائی کہ اللہ کی قسم آ گئے، اور پھر جب جا کر دیکھا گیا تو واقعی میں مؤذن صاحب آ گئے تھے، تب بھی بندے کو گناہ ہوگا، تب بھی گناہ ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ آئے تھے، وہ اسے پتا نہیں تھا، اور بندے نے تو جھوٹی قسم کھائی تھی۔ تو رب فرماتا ہے کہ لغو قسموں میں اللہ تمہاری گرفت نہیں فرمائے گا، ولاکی یواخذکم بما قصبت قلوبکم، ہاں اللہ تمہاری گرفت اس میں فرمائے گا جو تمہارے دلوں نے کمایا، جو تمہارے دل نے ارادہ کیا۔ یعنی مؤذن صاحب نہیں آئے تھے، یعنی یہ پتا تھا اسے کہ نہیں آئے، اور اس نے جھوٹی قسم کھائی کہ نہیں آ گئے، اللہ کی قسم آ گئے، اور پھر دیکھا تو واقعی میں آ گئے تھے، لیکن قسم تو جھوٹی تھی، دل میں ارادہ تو جھوٹی قسم کا تھا۔ اللہ فرماتا ہے اس پر تمہاری گرفت ہوگی، اس پر مواخذہ ہوگا، اس پر تمہیں گناہ ملے گا، اس پر گناہ ملے گا۔ اور آگے رب فرماتا واللہ غفور حلیم، اور اللہ معاف فرمانے والا اور بردبار ہے، برداشت کرنے والا ہے، بردبار ہے، حلیم ہے، غفور ہے۔ مطلب یہ کہ اگر گرفت تو فرمائے گا جو کچھ تمہارے دل نے کمایا، ان قسموں پر، قسم خموس پر گناہ ہے، اور یہ اس گناہ پر اللہ گرفت فرمائے گا، لیکن اللہ غفور حلیم ہے، ہو سکتا ہے معاف کر دے، ہو سکتا ہے اللہ معاف فرما دے، وہ ان یعنی کہ مغفرت کی امید ہے، گناہ ہے اور اس پر عذاب بھی ہو سکتا ہے لیکن معافی بھی مل سکتی ہے، احتمال مغفرت بھی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حکم کو بڑا آسان کر دیا کہ اگر تم اپنے گمان کے مطابق سچے ہو اور تم سے جھوٹی قسم نکل گئی کہ اللہ کی قسم ایسا ہوا ہے حالانکہ ایسا نہیں ہوا، تو یہ لغو ہے، یہ لغو ہے، اس پر کوئی گناہ بھی نہیں اور کفارہ بھی نہیں، اور اگر جان بوجھ کر تمہیں پتا تھا پھر بھی جھوٹی قسم کھائی تو اس پر گناہ ہوگا، اللہ معاف بھی کر سکتا ہے، سزا بھی دے سکتا ہے۔ اور تیسری قسم جو ہے وہ میں نے بیان کی، وہ آگے اس کا ذکر جو ہے سورہ مائدہ میں ہے، لیکن یہاں پر چونکہ قسم کا ذکر ہے تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ قسم مناقضہ، آئندہ پر اس نے قسم کھایا۔ اچھا یہ آئندہ قسم جو آئندہ چیز ہونے والی پر قسم کھائے، اس میں یا تو یہ کہ مثال کے طور پر اس نے کہا اللہ کی قسم میں اس کو بہت ماروں گا، اب نہیں مارا تو قسم ٹوٹ گئی، تو کفارہ ادا کرے، اگر نہیں مارے گا تو کفارہ ادا کرنا پڑے گا، اگر جا کر مارا تو پھر قسم پوری ہو گئی، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اسی طرح سے نماز نہیں پڑھوں گا تو ہے تو گناہ کی قسم، توڑنا واجب، ضروری ہے کہ وہ اس قسم کو توڑے اور نماز پڑھے اور قسم کا کفارہ ادا کرے، قسم کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح سے اگر کسی نے یہ کہا کہ اگر میں نے فلاں سے بات کی تو میری بیوی کو طلاق، یہ بھی قسم ہے، یہ بھی قسم ہے، اگر میں نے فلاں آدمی سے بات کی تو میری بیوی کو طلاق، اگر اس نے ایسا کہہ دیا کسی بندے نے، اور پھر اگر اس نے اس آدمی سے بات کر لی تو بیوی کو طلاق ہو جائے گی، جب تک وہ بات نہیں کرے گا بیوی نکاح میں ہے، بیوی نکاح میں رہے گی۔ جیسے ہی اس نے اگر کسی سے، اس آدمی سے جس کے لیے قسم کھائی تھی اس سے بات کی، اس پر طلاق ہو جائے گی۔ تو یہ بھی ایک قسم کی قسم ہے۔
تو بہرحال ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا بیکار کی قسمیں نہ کھاؤ اور قسم کھانے میں احتیاط برتو. قسم کھانے میں احتیاط برتو, بہت ضرورت ہو, بہت ضروری ہو تبھی قسم کھانی چاہیے. اچھا قسم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے ہو یا اللہ کے کسی صفاتی نام سے ہو, یعنی کہ واللہ ہو, اللہ کی قسم ہو, رحمان کی قسم ہو, یہ ہے نا, خالق و مالک کی قسم, یہ ساری قسمیں ہوں, ایسی قسمیں ہونی چاہیے. اچھا قرآن کی کوئی قسم کھاتا ہے تو یہ چونکہ قرآن بھی اللہ کا کلام ہے اور کلام الہی بھی صفت, اللہ کی صفت کلام الہی, تو قرآن کی قسم بھی یعنی سچی ہی کھانی چاہیے, جھوٹی قسم نہیں کھانی چاہیے, وہ بھی قسم ہو جائے گی, قرآن کی قسم بھی قسم ہو جائے گی. البتہ لوگ آج کل جو ہے اپنی اولاد کی قسم کھاتے ہیں, دیکھ میرے بیٹے اولاد کے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم کھاتا ہوں, ہے نا, یہ بیکار قسم ہے, یہ کوئی قسم نہیں ہے, ہے نا, اپنی ماں باپ کی قسم کھاتا ہے بندہ, یا کعبے کی قسم, مسجد کی قسم, پیغمبر کی, رسول اللہ کی, نبی کی قسم, یا اس طرح کی جو قسمیں ہیں یہ قسم نہیں ہے, یہ قسم شرعی نہیں. ہاں البتہ یہ کہ اگر ایسی قسم کھائے تو جھوٹ نہ بولے, لیکن اس پر اگر اس نے ایسی قسم کھائی اور وہ کام نہیں کیا تو گناہ بھی نہیں ہوگا, کفارہ بھی لازم نہیں آئے گا, اس پر کچھ بھی نہیں, وہ لغو قسم, وہ قسم لغو قسم ہے. ہاں البتہ اگر کسی نے صرف قسم سے کہا, ایسا ہوتا ہے نا, بہت سے لوگوں کو عادت سی ہو جاتی ہے, کیا نہیں سہی میں ایسا میں کروں گا, نہیں آپ کو میں کل پیسے دے ہی دوں گا, قسم سے کل میں آپ تو پیسے دے ہی دوں گا, یہ قسم سے بولا گویا کہ اس نے اللہ کی قسم کھا لی, قسم سے بولنے سے اللہ کی قسم ہو جائے گی, اس لیے کہ قسم تو صرف اللہ ہی کی ہوتی ہے, تو جب مطلق اس نے قسم سے کہا یعنی اللہ کی قسم, یعنی اللہ کی قسم, کہ اس کے علاوہ تو کسی کی قسم ہے ہی نہیں, اللہ کے سوا تو کسی کی قسم ہے ہی نہیں, تو جیسے اس نے کہا قسم سے مطلب اللہ کی قسم, تو یہ احتیاط برتنی چاہیے, قسم سے نہیں بولنا چاہیے. اسی طرح سے بعض لوگوں کو عادت ہوتی واللہ اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, بات بات میں اللہ کی قسم کھاتے رہتے ہیں, تو یہاں امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک اس پر بھی کفارہ واجب ہو جائے گا, اللہ کی قسم ایسا, اب واللہ میں ایسا کروں گا, اللہ میں ایسا, یا یہ کہ اللہ کی قسم میں ایسا کروں گا, میں وہاں جاؤں گا, اللہ کی قسم بس تمہارا کام ہو جائے گا, تو کہتے ہیں اگر اس طرح کی قسمیں کھانے کی اس کو عادت ہے تب بھی اگر وہ قسم پوری نہیں کرے گا کفارہ دینا لازم آئے گا, کفارہ دینا اس پر لازم آئے گا. تو بہرحال یہ یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسموں کے تعلق سے یہ احکامات بیان فرمائے, اور اللہ کے نام کی ہو یا اس کے کسی صفاتی نام کی ہو, یا پھر یہ کہ اگر اس نے کسی چیز کو کسی چیز پر معلق کر دیا, مثال کے طور پر اس نے, یا یہ ایک قسم یہ بھی ہوتی ہے کہ اپنے اوپر کسی حلال چیز کو حرام کر لے گا, مثال کے طور پر اگر یعنی کہ فلاں آدمی نہیں آیا تو میں روٹی نہیں کھاؤں گا, اگر فلاں آدمی نے یہ کام نہیں کیا تو میں گوشت نہیں کھاؤں گا, اگر اس نے ایسا نہیں کیا تو میں ویسا نہیں کروں گا, یا اگر میں نے ایسا نہیں کیا تو پھر میں گوشت کھانا بند کر دوں گا, قسم کھا لی کہ یہ کام میں ضرور کروں گا, اگر میں نے نہیں کیا تو میں گوشت کھانا چھوڑ دوں گا, یا جو بھی مٹھائی کھانا چھوڑ دوں گا وغیرہ, یہ بھی قسم ہے, یہ بھی قسم ہے. تو اب اگر یعنی کہ اگر وہ کام نہ کر سکے تو پھر چھوڑ دے, اور اگر کھائیں تو پھر اسے کفارہ دینا لازم آئے گا. تو بہرحال یہ بھی ایک قسم کی قسم ہے. اسی طرح ایک طلاق کے بارے میں کہ یہ بات بھی آتی ہے کہ اگر تو گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق, تو یہ بھی ایک قسم کی قسم ہی ہے. اب جب بھی اگر وہ گھر میں نہیں آتی تب تک بیوی ہے, جیسے ہی گھر میں آئے گی فوراً طلاق واقع ہو جائے گی, فوراً طلاق واقع ہوگی. تو بہرحال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بیکار کی قسمیں نہ کھاؤ اور اگر ضرورت ہو تو قسم کا. اچھا ایک اور بات کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں تو یعنی یہ حکم ہے کہ زیادہ قسمیں نہ کھاؤ, بہت قسمیں نہیں کھانی, جو کھانی بھی ہے تو اللہ کی کھاؤ, ہے نا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت قسمیں کھائی, محبوب کی عمر کی قسم, یعنی حضور کی زندگی کی قسم کھائی, تین کی یعنی کہ والتین والزیتون, زیتون کی قسم, انجیر کی قسم, ہے نا, زیتون کی قسم, انجیر کی قسم, شہر مکہ کی قسم, فلاں کی قسم, فلاں کی, بہت سی قسمیں کھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے, بہت, والسماء والطارق, تو آسمان کی قسم, ہے نا, تو ایسی بہت سی قسمیں ہیں, والشمس وضحاها, سورج کی قسم, ہے نا, جب کہ وہ روشن ہو اس وقت کی قسم, وضحا, تو چاشت کے وقت کی قسم, ایسی یعنی بہت قسمیں ہیں. آپ تیسواں پارہ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ اللہ نے بہت ساری قسمیں کھائی,
اللہ ہم کو منع کرتا ہے کہ قسمیں نہ کھاؤ, اور قسمیں کھاؤ تو یہ یعنی کہ اللہ کی کھاؤ, اس کے سوا کسی کی نہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ساری قسمیں کھائی, تو چونکہ بندہ جب قسم کھاتا ہے تو اپنی بات کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھاتا ہے. اب اگر بندہ قسم کھاتا ہے تو اپنی بات منوانے کے لیے یا اپنی بات کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھاتا ہے, اور اللہ اگر کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو اس چیز کو مضبوط کرنے کے لیے, اس چیز کی اہمیت بتانے کے لیے کہ اللہ اس چیز کی قسم یاد فرماتا ہے, گویا کہ یہ چیز بڑی اہمیت والی ہے. اللہ نے زیتون کی قسم, والدین والزیتون, انجیر کی قسم. انجیر پھل دیکھا نا آپ نے, ہاں انجیر کا پھل گول گول ہوتا ہے, بعد میں اسے سکھا کر چپٹا کر کے آپ کے یہاں وہ رسی میں گول گول ٹائپ کا سوکھا انجیر آتا ہے, وہ اصل میں تو یعنی چیکو کی طرح گول گول ہوتا ہے بعد میں پھر وہ. تو بہرحال اللہ نے انجیر کی قسم یاد فرمائی, یعنی گویا کہ یہ انجیر بڑا فائدہ مند پھل ہے. زیتون کا پھل, اس کا تیل, یہ ساری چیزیں مفید ہیں اور سب جنتی, یعنی جنتی پھل ہے, جنتی پھل ہے. تو اللہ نے ان کی اہمیت بتانے کے لیے قسم یاد فرمائی. جب اللہ نے ان کی قسم یاد فرمائی تو گویا کہ ان کی عظمت اور ان کی عظمت اور ان کا مقام و مرتبہ بڑھ گیا, بلند ہو گیا. اللہ نے شہر مکہ کی قسم یاد فرمائی تو شہر مکہ کی عزت و عظمت بتانے کے لیے, اللہ نے اپنے محبوب کی زندگی کی قسم یاد فرمائی تو اللہ کے محبوب کی زندگی کی عظمتیں بیان کرنے کے لیے کہ میرے محبوب کی جو زندگی ہے وہ بھی بڑی باعظمت ہے, بڑی باعظمت. تو اللہ جس چیز کی قسم کھائے وہ چیز باعظمت ہو جاتی ہے, اور ہم جس کی قسم کھاتے ہیں, یعنی ہم قسم کھاتے ہیں اپنی بات مضبوط کرنے کے لیے, اللہ قسم کھاتا ہے اس چیز کو مضبوط کرنے کے لیے, اس چیز کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے. اچھا, اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ نے کبھی یعنی اپنے والدین کی قسم یا حضور کی قسم کھائی تو یہ قسمیں بھی جو تھی وہ قسم شرعی نہیں تھی, وہ قسم شرعی نہیں تھی, قسم لغوی تھی. دو قسم ہے, ایک لغوی اور ایک قسم شرعی. تو قسم لغوی میں کوئی حکم نہیں, نہ گناہ ہے نہ کفارہ ہے. جیسا کہ ہم نے کہا یا امی کی قسم کھا کر کہتا ہوں, ماں کی قسم تو یہ ماں کی ویسے تو کھانی نہیں چاہیے, منع ہے, اللہ کے سوا کسی کی قسم نہ کھاؤ, لیکن ہم اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے کبھی کبھی ماں باپ کی اپنی اولاد کی قسم کھا لیتے ہیں, تو وہاں مراد قسم شرعی نہیں ہوتی ہے بلکہ صرف اپنی بات میں وزن پیدا کرنا ہوتا ہے. اسے اگر اس کا یہ اعتقاد اور عقیدہ ہے کہ میرے یعنی اولاد کے سر کی قسم, یعنی کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو میری اولاد مر جائے گی, اگر یہ عقیدہ, تب تو پھر وہ ہو سکتا ہے کافر بھی ہو جائے, ہو سکتا ہے شرک بھی ہو جائے کہ اللہ کے سوا کسی اور کی قسم منع, کسی اور کی قسم نہ کھائے. لیکن صرف اپنی بات کا وزن میں ماں قسم یار واقعی میں کروں گا, تو یعنی یہ کہ تو میری بات مان, یقیناً میری ماں کے قسم کھا کر کہتا ہوں, اس کا لحاظ کر کے بھی میں جو ہے یہ کام کر کے رہوں گا, تو وہ قسم شرعی نہیں, قسم لغوی ہے, اس پر کوئی گناہ بھی نہیں ہے اور اس پر جو ہے کوئی کفارہ بھی لازم نہیں آئے گا. آگے رب فرماتا ہے للذین, یہ آیت نمبر 226 ہے, رب فرماتا ہے للذین یؤلون من نسائہم تربص اربعۃ اشہر فان فاؤوا فان اللہ غفور رحیم. آگے کی آیت نمبر 227 رب فرماتا ہے وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. رب فرماتا ہے اور وہ لوگ کہ جو ایک یعنی ایک نئی بات یہاں سے شروع ہو رہی ہے کہ وہ لوگ کہ جو اپنی عورتوں سے دور رہنے کی قسم کھا لیتے ہیں, جو اپنی عورتوں سے دور رہنے کی, اس سے قریب نہ جانے کی قسم کھا لیتے ہیں, تَرَبُّصُوا أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ, ان کے لیے 4 مہینے کی مہلت ہے, ان کے لیے 4 مہینے کی مہلت ہے. رب فرماتا ہے کہ فَإِنْ فَاؤُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, اگر وہ اپنی قسمیں پوری کر لیں تو اللہ معاف فرمانے والا رحم فرمانے والا ہے. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ, اور اگر وہ طلاق کا پکا عزم اور ارادہ کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے. یہ آیت نمبر 227 تھی, 226 اور 227, یہ دو آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایلا, اسے شریعت میں ایلا کہتے ہیں, ایلا ایلا یہ کیا چیز ہے, کہتے ہیں ایلا یہ ہے. ویسے یہ آیت مبارکہ, یہ دونوں آیتیں نازل ہوئی, اس کا شان نزول یہ ہے کہ اہل عرب میں یہ بات مشہور تھی کہ آدمی شوہر جو ہے وہ اپنی بیوی کو یعنی کہ قسم کھا لیتا تھا, بیوی سے قسم کھا لیتا تھا کہ اللہ کی قسم میں تیرے پاس 6 مہینے تک نہیں آؤں گا, میں تیرے قریب
छः महीने तक नहीं आऊँगा, चार महीने नहीं आऊँगा, एक साल तक नहीं आऊँगा, दो साल तीन साल नहीं आऊँगा, कसम खा ली। अब कसम खा ली तो उसे उसके मैके भेज दिया, जा तू तेरे घर जा, एक साल तक मैं तेरे, यानी किसी ने कसम कहा एक साल तक मैं तेरे करीब नहीं आऊँगा, तो अब तू घर जा। अब वो घर चली गई, उसके माँ बाप उसका खर्च उठा रहे हैं, उसे खिला पिला रहे हैं, सारा खर्चा माँ बाप उठा रहे हैं, और शौहर जो है अपने घर में आराम से, नो टेंशन। फिर एक साल के बाद अगर मूड हुआ तो गया जाकर ले आया, चल एक साल हो गया चल चला जा। अब बीवी बनाकर फिर रख लिया, फिर कभी दो चार महीने छः महीने साल भर में, फिर कभी लड़ाई झगड़ा हुआ, कुछ बात हो गई, नमक ज़्यादा हो गया या खाना टाइम पर नहीं मिला, तो फिर तलाक दे दी, है ना, जहाँ छः महीने तक मैं तेरे से करीब नहीं आऊँगा जा। अब वो चली घर, अब मैं के मैं छः महीना घर है, अब ये बेचारी लटक जाती, ये दो दो तीन तीन साल साल भर छः महीना चार महीना वो लटक जाती, ना किसी और से शादी कर सकती है कि वो तो इसकी बीवी है, और बंदे के यानी कि बंदी का खर्चा भी नहीं देता, बीवी तो है लेकिन खर्चा भी नहीं, कि भाई अभी तो हम अलग है ना, हाँ अलग है तो खर्चा भी तू उठा, तेरे घर वाले उठाए, तू खुद कर। तो कुछ औरतें माँ बाप उनका खर्च उठाते, कुछ औरतें ऐसी होती जो बाजारों में कामकाज करके जो है कमा कर खाती, कुछ ऐसी होती भीख मांगने पर मजबूर हो जाती कि उनके पास कुछ है ही नहीं, तो क्या करे। इस्लाम ने इस बुरी आदत को मिटा दिया, बुरी आदत को मिटा कि ये तुम्हारी मर्जी नहीं चलेगी कि जब चाहे तब छः महीने साल दो साल तीन साल के लिए तुमने घर बिठा दी और फिर जब मन मर्जी आई उठा कर ले आए, जब मर्जी आई तब उठा कर ले आए, ये तुम्हारी मनमानी नहीं चलेगी। औरतों को अल्लाह ने एक मकाम दिया, इज्जत अता फरमाई कि औरतों को ऐसे ही छोड़ा नहीं जा सकता, मर्दों को मुकैद कर दिया, एक कैद उनकी एक हदबंदी फरमा दी, चार महीने तुम इला करो, कर सकते हो, इसलिए कि इला, अच्छा कोई ये सवाल करे कि फिर इला रखा ही क्यों, हटा ही देना चाहिए था, अल्लाह को मना ही करना चाहिए कि हुक्म ही खत्म, इला होगा ही नहीं, लेकिन इला रखा गया वो इसलिए कि कभी ज़रूरत पड़ती है, कभी ज़रूरत पड़ती है। औरत बड़ी यानी सरकश है, सरकशी करती है, वो शौहर को हैरान परेशान करती है, उसकी नाफरमानी करती है, तो ज़रूरत पड़ती है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि तुम इन्हें फहजुरुहुन्न फी मसाजिहिन्न, तुम इन्हें इनके बिस्तरों में अलग कर दो, अलग कर दो यानी इनसे अलग हो जाओ ताकि इनकी अक्ल ठिकाने आए और ये नाफरमानी से फरमाबरदारी में आ जाए कि नहीं नहीं मैं आपकी फरमाबरदारी आपकी बात मानूंगी, वो दोबारा आपके पास आ जाए, तो इसलिए। और अगर फिर भी ना सुधरे तो फिर यानी तुम्हारे पास ये ऑप्शन है, तो चार महीने की मोहर अल्लाह ने फरमाया, ये नहीं कि जब चाहो तब और हमेशा हमेशा के लिए छोड़े रखो, एक एक साल दो दो तीन तीन साल नहीं, चार महीने की मोहलत है। अब इन चार महीनों में अगर तुमने कसम खा ली कि मैं चार महीने तक अपनी बीवी के करीब नहीं जाऊँगा, कहते ये इला हो गया, ये इला हो गया। अब इस इला में होना क्या है, चार महीने की मुद्दत है, इस चार महीने के दरमियान रब फरमाता है फइन फाऊ, अगर इन्होंने अपनी कसम पूरी कर ली, यानी कि अगर कसम तोड़ दी, अपनी बीवी से सोहबत कर ली, अगर अपनी बीवी से सोहबत कर ली तो रब फरमाता है अल्लाह तबारक व तआला माफ़ फरमाने वाला है, जो तुमने इला किया था माफ़ फरमा देगा और अल्लाह तुम पर रहम फरमाएगा, बस तुम्हें कफ़ारा देना है, बस तुम्हें कफ़ारा अदा करना है, जो तुमने कसम खा ली थी, अब कसम तोड़ रहे हो, चार महीने के अंदर अंदर तुम अपनी बीवी के करीब जा रहे हो तो तुमने कसम तोड़ी, कफ़ारा देना पड़ेगा, लेकिन ये कि इस पर कोई गुनाह नहीं होगा, वो तुम्हारी बीवी बीवी रहेगी, वापस हो जाएगी, रिटर्न हो जाएगी। और अगर आगे रब फरमाता है अगली आयत वही असमत तलाक, आयत नंबर 227, अगर लोगों ने तलाक का पक्का पोख्ता इरादा ही कर लिया कि नहीं अब रहना ही नहीं है साथ में, अब हमें अलग ही होना है, तो फ़इन्नल्लाह समीउ अलीम, तो अल्लाह सुनता और जानता है तुम्हारे दिलों की बातों को भी, जानता है और तुम्हारी बातों को सुनता भी है। अगर तुमने पक्का इरादा ही कर लिया तो चार महीने रहने दो, जैसे ही चार महीने ख़त्म होंगे ऑटोमेटिक तलाक वाक़ हो जाएगी, खुद ब खुद वो तुम्हारे निकाह से बाहर हो जाएगी, तलाक बायना वाक़ हो, और जब तलाक बायना हुई वो निकाह से बाहर हो गई, अब तुम्हें कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं, चार महीना ख़त्म, इस्लामी चार महीना ख़त्म, चार महीने की मुद्दत ख़त्म हुई, फौरन वो उसे तलाक हो जाएगी, अब वो औरत किसी और से शादी करना चाहे कर सकती है। लेकिन अगर बाई चांस उसने किसी से शादी नहीं की, मर्द ने भी नहीं की, और दोनों बैठे रहे ज़िंदगी गुजारते रहे साल दो साल दस साल, फिर दोनों को वो आया अपने दोनों साथ बराबर थे, अपने दोनों ऐसा बहुत से लोगों को ख्याल आता है दोनों ही साथ बराबर थे, तो फिर सिर्फ निकाह की ज़रूरत है, दोबारा निकाह कर ले, दोबारा मियाँ बीवी हो जाएंगे,
اسی طرح سے میں نے طلاق کے مسئلے میں بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ بس ایک طلاق دے کر چھوڑ دینا ہے، تین حیض کی عدت گزر جائے گی آٹومیٹک طلاق بائنا ہو جائے گی، یعنی وہ تمہارے نکاح سے نکل جائے گی. اگر وہ عورت چاہے تو کسی اور سے نکاح کر سکتی ہے، نہیں چاہے تو گھر میں رہے، یعنی بیٹھ ہی رہے، اکیلی رہے، ہے نا، اپنے گھر رہے. اور پھر کبھی چھ مہینہ سال میں کبھی اگر خیال آتا ہے کہ یار دوبارہ ہم مل جاتے ہیں شادی کر لیں، تو پھر صرف نکاح کی ضرورت ہے اور کوئی ٹینشن نہیں، صرف نکاح کر لے دونوں، دو گواہوں کے سامنے نکاح کر لیا، بات ختم ہو گئی، دوبارہ میاں بیوی ہو جائیں گے. آسان سا شریعت اسلامیہ نے یہ اصول دیا ہے. تو بہرحال یہ زمانے جاہلیت میں یہ ایک طریقہ رائج تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے کو مٹانے کے لیے اور عورتوں پر سے یہ ظلم مٹانے کے لیے اللہ شریعت اسلام نے اور اسلام نے جو ہے عورتوں پر سے بہت سے ظلموں کو ہٹایا. پہلے عورت کو دفن، یعنی بچی پیدا ہوتی دفن کر دی جاتی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے یعنی کہ حرام قرار دے دیا گیا، اور اولادوں کو بھی لوگ دفن کر دیتے تھے، یعنی بچی دفن کرتے تھے، اس لیے کہ یعنی کہ بچی ہے تو ہمیں پال پوس کر ہم بڑا کریں گے، یہ دوسرے کے گھر چلی جائے گی، ہمارا کیا فائدہ، یا یہ کہ کوئی ہمارا داماد بنے گا، ہماری بیٹی سے شادی کرے گا، یہ تو آر اور شرم کی بات ہے، تو زندہ دفن کر دیتے تھے. اسی طرح سے کچھ لوگ اپنی اولاد چاہے لڑکی ہو یا لڑکا دفن کر دیتے، زندہ دفن کر دیتے، پیدا ہونے کے بعد اٹھا کر لے جاتے اور زندہ درگور کر دیتے تھے. یہ اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اس کی وجہ، ولا تقتلوا اولادکم من خشیت املاک، تم اپنے اولادوں کو فقر و فاقہ کے خوف سے، کھانے پینے اور تنگی کے خوف سے قتل مت کرو. یہ جان آئی ہے تو وہ اپنا رزق لے کر آئی ہے، وہ اپنا رزق لے کر آئی ہے، اللہ تمہیں اس کا بھی رزق عطا فرمائے گا. تو تم یعنی کہ املاک کے خوف سے، فقر و فاقہ کے خوف سے اپنی اولادوں کو قتل مت کرو. اور دوسری جگہ تیسرے اس بارے میں فرمایا کہ وحید الموعودۃ سئلت بأی ذنب قتلت، یہ زندہ درگور کیے جانے والوں سے جب قیامت میں سوال کیا جائے گا، اے بچوں بتاؤ تو تمہیں کس جرم میں تمہیں قتل کر دیا گیا تھا، تو وہ وہاں جواب دیں گے مولا ہم نے تو کوئی گناہ نہ کیا تھا، تو نے زندگی دی تھی ہمیں، ان ہمارے ماں باپ نے یا ہمارے باپ نے ہماری زندگی کو ضائع کر دیا، ہمیں زندہ درگور کر دیا. اللہ وہاں انصاف فرمائے گا، انہیں ان کا حق دلائے گا. تو یہ اسلام نے اس جو ہے طریقے کو مٹایا، عورتوں پر جو ظلم ہو رہے تھے اسے مٹایا، ساتھ ہی ساتھ جو طلاق میں بے ترتیبی تھی یہ اس طرح سے یعنی چھ چھ مہینہ سال بھر کے لیے چھوڑ دینا اسے بھی ختم کیا. اسی طرح عورتوں کے اب ہندوستان میں دیکھیں نا ستی ہونے کا رواج تھا کہ اگر شوہر مر گیا تو پھر اب عورت اس کی چتا پر لیٹ جائے گی، زندہ عورت اپنے شوہر کی چتا پر لیٹے گی، اسے جلا دیا جائے گا. یہ قانون ابھی قریب کے زمانے تک موجود تھا اور پھر اسے گورنمنٹ نے ختم کیا، وہ بھی لوگوں نے احتجاج کیا کہ اس قانون کو ہٹایا جائے، تب جا کر یہ قانون ہٹایا گیا. اچھا پھر ان ہندوؤں میں غیر مسلموں میں جو ہے ڈیوارس کا نام و نشان نہیں، ڈیوارس کا قانون، ایک بار شادی ہوئی تو سات جنموں تک، حالانکہ ہمارے یہاں اسلام میں تو سات جنم ہی نہیں ہے، ایک ہی جنم کافی، ایک ہی جنم ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ پھر یہ دونوں جدا ہو ہی نہیں سکتے، ہو ہی نہیں سکتے، طلاق نام کی چیز ہی نہیں تھی. تو انہیں لگا، محسوس ہوا کہ نہیں ڈیوارس کی تو ضرورت ہے، بغیر ڈیوارس کے تو جیا نہیں جا سکتا. تو پھر انہوں نے اپنے لا میں، قانون میں اس ڈیوارس کو شامل کیا کہ نہیں، اگر مرد اور عورت اگر ایک ساتھ نہیں رہنا چاہتے، بھائی ایسا ہوتا ہے کہ دونوں میں بنتی نہیں ہے، دونوں میں دونوں کے مزاج ملتے نہیں ہیں، یا دونوں میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے، یا کبھی مرد کی طرف سے زیادتی ہوتی ہے یا کبھی عورت کی طرف سے زیادتی ہوتی ہے، تو دونوں جدا ہونا چاہتے ہیں لیکن اب قانون یہ کہ ہو ہی نہیں سکتے، تب تو پھر بندے پھنس جائیں گے، بندے پھنس جائیں گے، تو ڈیوارس ہونا چاہیے. تو پھر انہوں نے ڈیوارس کا قانون بنایا. اسلام نے ہمیں پہلے ہی سے ڈیوارس کا قانون دیا ہوا ہے، طلاق کا قانون پہلے ہی سے دیا ہو کہ اس کی ضرورت ہے، یہ بلا ضرورت نہیں. ہاں البتہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک اگر حلال چیزوں میں اگر سب سے بری چیز اگر کوئی ہے وہ طلاق ہے، تو تم طلاق میں احتیاط برتو، ایسے ہی طلاق نہ دے دیا کرو اور اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرو،
وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، تم اپنی بیویوں سے حسن سلوک کرو، اچھا سلوک کرو، لیکن یہ کہ اگر کبھی ضرورت پیش آئے تو پھر طلاق کی بھی نوبت آ سکتی ہے اور ضرورت بھی پڑ سکتی ہے. اگر مرد دینا چاہے تو مرد طلاق دے سکتا ہے، اگر عورت طلاق لینا چاہے تو وہ خلا کر سکتی ہے، خلا کر سکتی ہے، وہ آپشن ہے، اس کا بھی ذکر انشاءاللہ آئے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.